Samarika Dakare Sandana Charai and Kibaris, the DC office. Daddy, the DC office. Tigana DC office now, Daddy School. The native public school, Noshki, was a service admission open. Now, paid school is in the native admission play. دادی دا بورڈ خلو کے اور داخلے جاری ہیں داخلے جاری ہے اور فون نمبر ہے نوٹ کیا فون نمبر آتے 03438116990 داسے نمبر سے ارٹوی کو نمبر 03458364343 دا مکمل ایڈریس ہے دا ایڈریس ہے نن بلاک کرے اور دارسا نن کھانا تہجی دادی دا چوکی دارسا لوکے اور گفتی تھی ہے تو کھانا راستر صاحب تو ملے نا اور بلاک کینا دادی تاکہ مخلوقی معلوم مرے اس کے نظر آسے دار سکول نے پوزیشن ہے دار سے بلاک سے اور ارسوی کو بلاک پر نا جوڑ کینا دادی دار چنا بس سرمس سک دارسا نن کھانا